बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या खातमन नबिय्यीन। मोहतरम दोस्तों, मुनाजरा जारी है कि कादियानी मरज़इयों का अकीदा ख़त्म नबूवत क्या है। और उसका हिस्सा अव्वल जो है पार्ट 1 ये हम यहाँ अपलोड कर चुके हैं, ये आप देख सकते हैं, इसको भी आप देखिएगा। आइए जी, हिस्सा दोम की तरफ हम बढ़ते हैं। बड़ी तवज्जो के साथ सुनिएगा, आपके बहुत इल्म में इजाफा होगा। आप अपनी तकरीरें ही करेंगे कि या अपना दावा करेंगे? दूसरी बात ये बता दें कि आपको चलो कादियानी तो नहीं है, मैं कहूँगा क्या मैं मरज़ई कह सकता हूँ? क्या मैं आपको मरज़ई कह सकता हूँ प्यार से, मोहब्बत से? तो अपना दावा पेश कर दें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप मुझे अब्दुर रऊफ कहेंगे, ना कादियानी कहेंगे, ना मरज़ई कहेंगे। मैं आपको मुबशर अहमद साहब या मुबशर शाह साहब कहूँगा, जो आप पसंद करेंगे। दूसरी बात यह है कि हज़रत मिर्ज़ा साहब का नाम आपने अदब से लेना है, एहतराम से लेना है। तीसरी बात यह है कि मैं किसी भी अकाबरीन का नाम मैं भी अदब से और प्यार से लूँगा। चौथी बात यह है कि मेरी ये ख्वाहिश है कि मैं अपना जो अकीदा है कुरान करीम से और नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस मुबारका से पेश कर दूं, और जो उम्मत के अंदर बुजुर्गान गुजरे हैं वो मैं पेश कर दूं 7, 8 या 9 ऑडियोज़ के अंदर। फिर आप उसके मुखालिफ तकरीर करके 8, 10 ऑडियोज़ के अंदर अपना मौक़िफ़ उसके मुखालिफ बयान कर दें और सुनने वालों पर छोड़ दें कि वो क्या नतीजा निकालते हैं। जी दोस्तों, सुन लिया आपने। मुनाजरा हो रहा है, और मुनाजरा कैसा हो रहा है जी? आप एक तकरीर करें तो एक हम करेंगे, तो लोगों के ऊपर छोड़ दें वो क्या फैसला करते हैं। ये है मुनाजरे का तरीका। ये कादियानी ये ड्रामा रचाते हैं। आगे ये स्कैन मैंने बदर का सेंड किया है, इसको आप देख लें और फिर हम गुफ्तगू करते हैं। ये बदर का स्कैन है, ये लिखा हुआ है पक्के मरज़ई, और ये आगे ऑडियो है, इसको सुन लें जी। कादियानी मुरब्बी अब्दुर रऊफ साहब, आपको नहीं मैंने कहना, ये नहीं मैं कह सकता, और मरज़ई भी नहीं कह सकता, ये आपने मुझे कहा है। लेकिन चले मैं आपसे सवाल तो कर सकता हूँ कि क्यों नहीं कह सकते, जबकि आपके अकाबरीन तो ये फ़ख्र महसूस करते थे अपने आप को मरज़ई कहना। वो तो ये कहते थे कि क्या है राज तश्त अज़बाम जिसने ईसवियत का, यही वो हैं, यही वो हैं, यही हैं पक्के मरज़ई। तो ये हदिया कासिम के नाम से ये छप चुका है बदर के अंदर। और आपके जो अकाबरीन थे, हालांकि वो जनाब वो तो इस किस्म की जो ना गुफ्तगू नहीं करते थे और फ़ख्र महसूस करते थे अपने आप को मरज़ई कहलवाना। वो कहते हैं जिसने ये राज तश्त ज़बाम किया है ईसवियत का, तो वो पक्के मरज़ई लोग हैं और वो हम हैं। तो आप ज़रा बताएंगे कि आपके काबरीन तो फ़ख्र महसूस करते थे, लेकिन आप कहते नहीं हम मरज़ई नहीं हैं, इसकी वजह भी बता दें। मैं स्क्रीन भी सेंड करता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे मोहतरम मुबशर शाह साहब, मैं जो बात कह रहा हूँ अगर आपको मंजूर है तो मैं आपसे बात करूँगा, वरना आप ये कह दें लोगों को कि ये डर गया है, ये भाग गया है, ये है ही भागने वाले। ये बातें आप 130-35 साल से कर रहे हैं, उससे मुझे फ़र्क नहीं पड़ेगा, जो मर्जी करें। लेकिन अगर आपने मेरे साथ कोई गुफ्तगू करनी है अकीदा ख़त्म नबूवत पर, किसी और जगह इधर उधर नहीं होना, सिर्फ अकीदा ख़त्म नबूवत पर, तो मैंने एक तकरीर करनी है, मैंने अपना मौक़िफ़ पेश करना है। आपने जब उसके जवाब में तकरीर करनी है 15-20 मिनट, मुझे भी 15-20 मिनट मिले हैं, आपको भी मिलेंगे। आप तकरीर करें, अपना मौक़िफ़ बयान करें, लेकिन किसी एक ऑडियो में आपने वो बातें कर दी जो मैंने आपको मना किया है, तो मैं आपको उसी वक्त निकाल दूंगा। ये साबर साहब सुन रहे हैं, उनको भी चाहिए कि वो इसमें आके बताएं
کہ کیا دوسرے کو ایسی بات کہنا جو وہ کہتا ہے مجھے نہ کہو، تو یہ ٹھیک نہیں ہے. اس کی بات کو وہ جائز ہے اگر تو مانے، نہیں تو رہنے دیں، مناظرہ نہ کریں، کسی اور سے کر لیں، اور بھی تو دوست ہیں. جی اپنی تقریریں ہی آپ کریں گے کہ یا مجھے میرے سوال کا جواب بھی دیں گے؟ آپ نے کہا کہ مجھے مرزئی تم نے نہیں کہنا، ٹھیک ہے میں نہیں کہتا، لیکن اس کی وجہ بھی تو بتائیں نا. آپ کے کابرین اپنے آپ کو مرزئی کہلوانا پسند کرتے تھے، تو آپ کیوں نہیں یہ پسند کرتے؟ مجھے اس کی وجہ بتا دیں، بڑی مہربانی. مفتی سید مبشر شاہ صاحب، ہمارا آج کا موضوع ہے عقیدہ ختم نبوت. اس پر ہم نے بات کرنی ہے. میری شرطیں آپ کو منظور ہیں تو بات کریں، اور دوسری شرط میری سب سے ضروری وہ یہ ہے کہ میں نے 15-20 منٹ میں زیادہ سے زیادہ آدھا گھنٹہ میں نے اپنا موقف پیش کرنا ہے. آپ یوں سمجھ لیں کہ ایک تقریر کرنی ہے ختم نبوت پر، جماعت کا موقف، پھر آپ نے اس کے خلاف تقریر کرنی ہے. سننے والوں پر چھوڑ دیا جائے گا اور بات کو ختم کر دیا جائے گا. لیکن اگر آپ قادیانی، مربی، مرزئی یہ کریں گے یا مرزا صاحب نہیں کہیں گے تو آپ کو نکال دیا جائے گا گروپ سے. بے شک مجھے نکال دیں، میں کوئی خود ایسا بڑا نہیں ہوں وہ جو کہ سارا ہولڈر. وہ چیمہ صاحب ہیں جو چیف ایڈمن ہیں، فیصلہ آخر ان کا چلنا ہے، یا ان کی سپریم کورٹیں بنی ہوئی ہیں جو بھی ہے، تو میں تو ان کو فالو کرتا ہوں قوانین کو. جی موضوع تو آپ نے خود تبدیل کیا ہے، میں نے تبدیل نہیں کیا. آپ نے مرزیت اور قادیانیت کے لفظ کو بیچ میں جناب یہ موضوع شروع کر دیا ہے. میں نے آپ پر ایک یہ مقدمہ دائر کیا ہے اور اس میں جناب ایک سوال پیش کیا ہے، لیکن آپ اس سوال کا جواب نہیں دے رہے. آپ نے کہا جی مجھے مرزئی بھی نہیں کہنا. میں کہہ رہا ہوں آپ کی کتابوں کے اندر لکھا ہے، آپ کے کابرین نے لکھا ہے، تو وہ تو اپنے آپ کو مرزئی کہلوانا پسند کرتے تھے. لیکن آج کل کے قادیانی مرزئی لوگ کیوں نہیں، مطلب یہ کہ آپ، میں اس کی معذرت کرتا ہوں، آپ نے مجھے منع بھی کیا تھا کہ مجھے قادیانی نہیں کہنا. چلیں ٹھیک ہے، قادیانی نہیں، مرزئی تو میں کہہ سکتا ہوں کہ نہیں. میں تو آپ کی کتاب کی بات کر رہا ہوں. آپ کی کتاب کی اب میں بات مانوں یا آپ کی بات مانوں؟ آپ بڑے ہیں یا آپ کے اکابرین بڑے تھے؟ آپ کے ہر سوال کا جواب دینا میرے اوپر فرض نہیں ہے، ضروری نہیں ہے. ہمارا یہ موضوع نہیں ہے، ہمارا یہ ٹاپک نہیں ہے. ہمارا ٹاپک ہے عقیدہ ختم نبوت. اس کے لیے میں نے چند باتیں پیش کی ہیں، اگر آپ کو منظور ہیں تو ویلکم، نہیں تو کسی اور سے کریں. مجھے کوئی یعنی کہ میں نے تو خاص ٹائم نکالا ہے اس کے لیے کیونکہ مجھے شوق تھا میں سنوں. اصل میں مناظرہ سننا چاہتا تھا مظفر صاحب اور جو اسامہ صاحب ہیں ان کے درمیان، اور آخر پر میں نے اجازت لے کے ایک تقریر کرنی تھی جس طرح پچھلی دفعہ ہوا تھا. تو یہ جو دیکھیں، آپ کے ساتھ پہلے بھی میں نے 1-2 دفعہ بات چیت کی ہے. آپ گستاخی کرنے کے بغیر رہ نہیں سکتے، بدتمیزی اور بدکلامی کرنے کے بغیر آپ رہ ہی نہیں سکتے. اس لیے میں چاہتا نہیں ہوں، لیکن چلو دوستوں نے مجبور کیا تو میں نے حامی بھر لی. لیکن آپ میری شرطوں کو مانیں گے تو میں بات کروں گا، نہیں تو رہنے دیں. جی محترم، کوئی بدتمیزی نہیں کی، کوئی بدتمیزی نہیں کی، ساری دنیا دیکھ رہی ہے. کوئی بدتمیزی کی ہے تو بتائیں جی. یہ مجھے گالی نکالی ہے تم نے، غلط بات ہے یہ کہ کسی پر جناب ایسے خام خواہ کا الزام لگا کے لو جی ہم نے اس کو گروپ سے اس لیے نکال رہے ہیں. یہ طریقہ ہوتا ہے، یہ گفتگو ہے آپ کی، یہ آپ تبلیغ کرتے ہیں. آپ لوگ بولے بالے لوگوں کو، مسلمانوں کو آپ گروپوں میں ایڈ کر کے ان کے عقیدے اور ایمان سے کھیلتے ہیں آپ لوگ، اور جو آپ سے جناب آپ سے جواب طلبی کرتا ہے آپ اس کو بلاک کر دیتے ہیں. جو عقائد ہیں احمدیہ مسلم جماعت کے، مجھے احمدی مسلمان کہتے ہیں، آپ نہیں کہیں گے، ٹھیک ہے نا. آپ اپنے آپ کو کہتے ہیں کہ آپ سنی مسلمان ہیں، میں آپ کو سنی مسلمان کہوں گا. میں کہتا ہوں مجھے احمدی مسلمان کہا جائے،
آپ کہیں گے نہیں، تو بددیانتی تو یہاں سے شروع ہو جاتی ہے۔ اس لیے میں آپ سے درخواست کرتا ہوں کہ ان باتوں پر غور کریں جو میں ابھی بیان کرتا ہوں۔ پہلی بات یہ ہے کہ احمدیہ مسلم جماعت کا جو عقیدہ ہے ختم نبوت کے بارے میں، اس کو روکنے کے لیے کوئی ایسا حربہ بتا دیں جو آپ لوگوں نے استعمال نہیں کیا، کوئی ایک بھی نہیں۔ آگے لگائیں، دکانیں لوٹیں، جلاؤ گراؤ کیا، قتل کیا، قوانین بنوا دیے، پابندیاں لگوا دیں، پوری قوم کو اپنے ساتھ ملا کر، ذوالفقار علی بھٹو کی حکومتوں کو اپنے ساتھ ملا کر، ضیاء کی حکومت، علماء سارے کے سارے ایڑی چوٹی کا زور لگا چکے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے شروع میں حضرت مرزا صاحب علیہ السلام کو یہ فرمایا تھا کہ میں تیری تبلیغ کو زمین کے کنارے تک پہنچاؤں گا۔ تو وہ تو جو عقیدہ ہے ختم نبوت کے بارے میں احمدیہ مسلم جماعت کا، وہ تو ساری دنیا میں پھیل رہا ہے، آپ لگائیں زور۔ یہ تو پھیلنے کے لیے آیا ہے جناب، ہر قسم کی رکاوٹ کو یہ راستے سے ہٹائے گا، اور اللہ تعالیٰ کی ذات ہٹاتی ہے۔ مجھے جواب دیں، مرزئی کیوں نہیں کہہ سکتے؟ بدر اخبار میں آپ کے اکابرین نے لکھا ہے کہ ہم پکے مرزئی ہیں۔ وہ تو مرزئی کہلوانا فخر محسوس کرتے تھے، لیکن آپ لوگ اس کو گالی کیوں سمجھتے ہیں؟ مجھے مرزئی کے لفظ کا جواب دیں۔ اور غلط بات ہے، میں نے کب کہا ہے مجھے سنی مسلمان کہیں؟ خام خواہ ایسے اٹھا کے سنی مسلمان، یہ سنی مسلمان کیا چیز ہوتی ہے؟ واٹ از سنی مسلمان؟ یہ کیا چیز ہے سنی مسلمان؟ ہاں جی، میں تو نہیں کہتا کہ میں سنی مسلمان ہوں، نہ ہی میں نے آپ پہ پابندی لگائی ہے کہ آپ مجھے سنی مسلمان ہی کہنا، کچھ اور نہ کہنا۔ میں مسلمان ہوں بھائی۔ مفتی مبشر شاہ صاحب، بات یہ ہے کہ آپ جو کہیں گے نا کہ مجھے اس طرح پکارو، میں آپ کو اسی طرح پکاروں گا، یعنی مجھے اس طرح مخاطب کرو، میں آپ کو اسی طرح مخاطب کروں گا، ٹھیک ہے؟ جس طرح میں کہتا ہوں آپ مجھے اس طرح مخاطب کریں۔ میں کہتا ہوں مجھے احمدی مسلمان کہہ کر مخاطب کریں، بتائیں آپ کو منظور ہے؟ آپ نے کہا کہ مجھے، بلکہ آپ نے فرمایا ہے کہ مجھے مرزئی کے لفظ کا جواب دیں، ٹھیک ہے جی؟ اس کا جواب سنیں۔ اس کا جواب یہ ہے کہ آپ مجھے جس طرح فرمائیں گے میں اس طرح آپ کو مخاطب کروں گا، اور میں یہ چاہتا ہوں کہ مجھے آپ احمدی مسلمان کہہ کر مخاطب کریں۔ آپ کو منظور ہے؟ اچھا جی، ابھی لاہور آیا نہیں ہے تو لاہور کی خامیاں پہلے ہی بیان کرنی شروع کر دی ہیں۔ ہاں جی، شاباش، ٹھیک ہو گیا بھائی مربی جی، آپ نے وہ بدتمیزی کرنی ہے تو لہذا اس لیے میں نے آپ سے مناظرہ نہیں کرنا۔ وہ تو آپ نے حامی اس لیے بھری تھی کہ وہ اسامہ صاحب نے کہا تھا کہ میرے استاد محترم ہیں، میرا نام نہیں انہوں نے لیا تھا، تو اگر نام لے لیتے تو آپ نے حامی نہیں بھرنی تھی۔ ہاں جی، تو اب مناظرہ جب شروع ہو گیا تو اب جناب یوں ہے تو وہ ہے، تو اصل میں نے اس لیے نہیں، تو اصل میں اس لیے نہیں، تو اس لیے نہیں۔ اب مرزئی کے لفظ کے اوپر میں نے آپ سے جواب طلب کر رہا ہوں، اب آپ پھنس گئے ہیں کہ یہ کیا ہو گیا ہے۔ یہی تو مسئلہ ہے، آپ کے کابرین نے کچھ اور کہا، آپ لوگ کچھ اور کہتے ہیں۔ اب ہم آپ لوگوں کے کابرین کی بات ماننے یا آپ کی بات ماننے، یہ فیصلہ تو کرے نا کوئی۔ جی محترم، میں آپ کو احمدی مسلمان کہنے کو تیار ہوں، بلکہ تیار ہی نہیں، میں آپ کو کہتا ہوں، لیکن مجھے ایک وجہ بھی تو بتائے نا۔ آپ نے کہا جی مجھے مرزئی نہ کہیں، اس کی وجہ بھی تو بتائے نا۔ آپ کے اکابرین نے، آپ کے بڑے بزرگوں نے اپنی کتابوں کے اندر بدر اخبار میں لکھا ہے کہ ہم پکے مرزئی ہیں، تو بھائی انہوں نے کیوں لکھا؟ یہ تھوڑا سا وجہ بتا دیں، بس وجہ بتا دیں تو آگے میں آپ کو پھر احمدی مسلمان کہتا ہوں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ جو آپ کی آڈیو ہے اس کا جواب یہ ہے کہ آپ جو بھی کہیں گے میں اسی طرح آپ کو مخاطب کروں گا۔ مثال کے طور پہ میں آپ کو اگر کہتا ہوں میرے محترم پیارے بھائی، تو یہ ادب کے ساتھ گفتگو ہے، کوئی ہم نے لڑائی تو کرنی نہیں ہے، کسی کو جھوٹا یا کسی کو نیچا تو دکھانا نہیں، کسی کو شکست دینا، مقابلے کرنا، یہ تو مقصد نہیں ہے۔ مقصد یہ ہے کہ میں آپ، اگر آپ کہتے ہیں میں
صرف مسلمان ہوں، نہ سنی نہ اہل حدیث نہ اہل تشیع، تو ٹھیک ہے میں آپ کو صرف مسلمان کہوں گا، لیکن میں یہ پسند کرتا ہوں ذاتی طور پر کہ مجھے احمدی مسلمان کہہ کر مخاطب کیا جائے۔ جی یہ جو کھنسیانی ہنسرے ہیں نا وہ ساری دنیا دیکھ رہی ہے، ہاں جی جب جواب نہیں آتا تو پھر کھنسیانی ہنسی آتی ہے۔ شاباش مربی صاحب، مربی نہیں، سوری میں اس کی معذرت کرتا ہوں، وہ دیکھیں منہ پہ لفظ چڑھا ہے نا مربی والا، تو مربی ہی ہم سے گفتگو کرتے ہیں تو وہ بار بار مربی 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 آتا ہے۔ تو بہرحال مرزئی صاحب تو میں آپ کو کہوں گا، مرزئی عبدالرؤف صاحب اس وقت تک کہوں گا کہ جب تک آپ اس کا مجھے جواب نہیں دیں گے۔ تو اگر آپ اس کو گالی سمجھتے ہیں تو ٹھیک ہے، پھر گروپ سے ریموو کر دیں، کہ یہ پھر ساری دنیا دیکھ لے گی کہ بھائی یہ مرزئی کے لفظ کو گالی سمجھتے ہیں، تو اس لیے مبشر شاہ کو ریموو کیا ہے، ٹھیک ہے نا جی۔ تو اس کو آپ کہیں گے کہ یہ دیکھیں غلط زبان استعمال کرتا ہے، غلط گالیاں دیتا ہے ہمیں، ہاں جی، تو اس کا نام آپ نے گالی رکھا ہوا ہے جب ہم آپ لوگوں کو مرزئی کہتے ہیں، حالانکہ آپ کے کابرین نے اپنے آپ کو مرزئی کہا، آپ کہتے ہیں نہیں ہمیں مرزئی نہ کہو، یہ ہمیں برا لگتا ہے۔ دیکھیے مبشر شاہ صاحب، مناظرہ شروع نہیں ہوا، ابھی تو شرائط طے ہو رہی ہیں اور شرائط آپ مان نہیں رہے، اور الٹا کہہ رہے ہیں کہ مناظرہ شروع ہو گیا۔ دوسرا یہ کہ آپ میری آڈیو پیچھے جا کے سن لیں، میں نے یہ کہا تھا کہ اگر مظفر صاحب موجود نہیں ہے تو ان کی جگہ پہ میں اسامہ صاحب سے بات کو کنٹینیو رکھ سکتا ہوں، کیونکہ جو لوگ آئے ہوئے ہیں سننے کے لیے ان کو مایوسی نہ ہو۔ جی مناظرہ تو شروع ہو چکا ہے، کہ مناظرہ اور کس چیز کو کہتے ہیں؟ ڈیبیٹ، دو فریقین کے درمیان ایک مسئلے کے اوپر گفتگو ہو رہی ہے، مسئلہ ہے مرزئی، وہ آپ نے شروع کی ہے، خود موضوع تھا ہمارا ختم نبوت، اس سے آپ نے پہلو تہی اختیار کی اور چھلانگ لگا کے آ گئے ہیں مرزئی اور قادیانی کے لفظ کے اوپر۔ اب مرزئی کے لفظ کے اوپر ہماری گفتگو ہو رہی ہے، اس کا جواب آپ کے پاس ہے نہیں، اور جب تک جواب نہیں ملنا بات آگے بڑھنی نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ مجھے پہلے اس مرزئی کے لفظ کے بارے میں بتائیں، اس کو آپ گالی کیوں سمجھتی ہیں؟ میرے پیارے محترم مبشر شاہ صاحب، وقت کو ضائع نہ کریں، میں ذاتی طور پر احمدی مسلمان کہلانا پسند کرتا ہوں۔ میں چاہتا ہوں کہ کوئی بھی جب مجھ سے گفتگو کرے وہ مجھے احمدی مسلمان کہہ کر مخاطب کرے، اور جو وہ پسند کرتا ہے میں اس کو وہ کہنے کے لیے تیار ہوں۔ آپ کو منظور ہے؟ اور یہ کہنا کہ مناظرہ شروع ہو گیا، کس نے آپ سے کہہ دیا ہے؟ یہ آپ کی غلط فہمی ہے۔ جی جناب مرزئی کیا نام ہے، عبدالرؤف صاحب، آپ کا جو مذہب ہے جماعت احمدیہ، آپ کے مذہب کے اندر اب کیا ہے کیا نہیں ہے، یہ اب موضوع آپ تبدیل کر رہے ہیں، ٹھیک ہے محترم؟ گزارش یہ ہے کہ مرزئی کے لفظ کا ابھی تک مجھے آپ نے جواب ہی نہیں دیا، آج اس کٹی کٹے کو نکال دیں، آج بحث کر لیتے ہیں اس کے اوپر مفصل کہ آخر کیوں آپ لوگ اپنے آپ کو مرزئی کیوں نہیں کہلواتے؟ آپ کے اکابرین فخر محسوس کرتے تھے، وہ کہتے تھے ہم پکے مرزئی ہیں، لیکن آپ کہتے ہیں کہ نہیں، آخر وجہ کیا ہے؟ اس کو آپ گالی کیوں تصور کرتے ہیں؟ آپ کے مذہب کے اندر، جماعت احمدیہ کے اندر جو کچھ ہے وہ بعد میں ہم ڈسکس کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بات یہ ہے جی کہ آپ کو وجہ بتانا ضروری نہیں ہے، ایک بات۔ دوسری بات یہ ہے کہ اگر ایک آدمی نے، کسی احمدی مسلمان نے یہ لکھ دیا کہ ہم پکے مرزئی ہیں، تو میرا یہ فرض نہیں کہ میں اس کو فالو کروں، ٹھیک ہے نا؟ حضرت مرزا غلام احمد صاحب قادیانی علیہ الصلوۃ والسلام نے، جو کہ امتی نبی ہیں، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے کامل غلام ہیں، آپ کے امتی ہیں اور نبی ہیں، اور شریعت محمدیہ کو ساری دنیا میں پھیلانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے ان کو مبعوث فرمایا ہے۔ میں ان کو مانتا ہوں، اس دعوے کے اوپر میں ایمان رکھتا ہوں، ٹھیک ہے؟ اب انہوں نے ہماری جماعت کا نام رکھا احمدیہ مسلم جماعت، اور ساری دنیا میں احمدیہ مسلم جماعت لکھا جاتا ہے۔ میں ذاتی طور پر احمدی مسلمان کہلانا پسند کرتا ہوں، آپ جو کہلانا پسند کرتے ہیں میں اسی نام سے آپ کو مخاطب کروں گا۔
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम मुफ्ती मुबशर शाह साहब, अपनी इस ऑडियो में आपने तबलीग की जो बात की है कि मैं तेरी तबलीग को ज़मीन के किनारों तक पहुंचाऊंगा, ये हम नहीं कहते। हज़रत मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद साहब कादियानी अलैहिस्सलातो वस्सलाम को अल्लाह ताला ने ये फरमाया था कि मैं तेरी तबलीग को ज़मीन के किनारों तक पहुंचाऊंगा। अल्लाह ताला ने इल्हामन फरमाया था। और आप लोगों ने और आपके दीगर उलमा ने हर फिरके के हर आलम दीन ने नाखनों तक जोर लगाया कि किसी तरह इस तबलीग को रोक दिया जाए, लेकिन अल्लाह ताला ने जो वादा फरमाया था उसके मुताबिक सारी दुनिया के किनारों तक कोई ऐसा कोना नहीं है ज़मीन का जहां पर यह पैगाम नहीं पहुंच रहा। अल्लाह ताला ने पहुंचा दिया, अपना वादा पूरा कर दिया। वो कौन सा हरबा है जो आप लोगों ने आजमाया नहीं? जी, पैगाम क्या पहुंचना है, ओहो, पूरी दुनिया के किनारों तक पता चल चुका है दुनिया को कि मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी, जिनको आप अपना मसीह मऊद और महदी माहूद तस्लीम करते हैं, वो क्या है। वो छोड़ दें, ये मौजू नहीं है, मौजू बहस नहीं है हमारा। मौजू पर मौजू तब्दील ना करें। अब ये छठा मौजू आपने शुरू कर दी है। बराए करम आप खत्म नबूवत पर रहें। मरज़ई के मौजू पर आपकी बहस हो चुकी और आपका मौक़िफ़ भी आ चुका है, वो सारी दुनिया देख लेगी, सुन लेगी। अब खत्म नबूवत के ऊपर आप अपना अकीदा पेश करें। आपका दावा क्या है, वो जल्दी से दावा पेश करें। आपको ऐसी बौद्धी किस्म की दलीलें देने की ज़रूरत नहीं है मेरे मोहतरम। आप मेरी बात को नोट करें, कागज़ ले लें, पेंसिल ले लें, लिख लें। अहमदिया मुस्लिम जमात, अल जमात उल इस्लामियत उल अहमदिया और अहमदी मुसलमान, हज़रत मिर्ज़ा साहिब, इस तरह के अल्फाज आपने इस्तेमाल करने हैं। अब्दुर रऊफ़, जब आपने मेरे साथ बात करनी है तो मुझे अब्दुर रऊफ़ कहना है और इस तरह बात करें। तो आप तो इतना तकरीबन आधा घंटा तो आपने इस बहस में लगा दिया है कि मरज़ई कहूँगा, कादियानी कहूँगा, मुरब्बी कहूँगा। ये आपने इस ग्रुप के अंदर मौजूद लोगों का वक्त ज़ाया किया है और मेरा ख्याल है कि इतना फालतू वक्त किसी के पास भी नहीं होता कि वो इस तरह की बातों में अपना वक्त जो है उसको ज़ाया करे। जो मौजू था हमारा उसको आपने छोड़ दिया। मैंने शर्तें रखी कि मैं इस मौजू पर ख़त्म नबूवत के ऊपर बात करने के लिए तैयार हूँ, मगर वो शर्तें मानने की बजाय आपने इसी बात में, वो कहते हैं पानी में मारने की कर दी। तो करते रहे, सुनने वाले सुन रहे हैं। मैं अब क्या करूँ? मैं आपको उस तरह जवाब नहीं देना चाहता जिस तरह के आपके अल्फाज हैं। जनाब, कहाँ चले गए आप अब्दुर रऊफ़ साहब? अब अपने दावे से भी आप दौड़ गए। वो आए तो सही इधर, मैं इंतजार कर रहा हूँ कब का बैठा। भाई किधर चले गए? पहले तो ऑडियो पे ऑडियो आपकी आ रही थी। ये मुनाजरे करते हैं आप लोग। अब्दुर रऊफ़ साहब, मुझे लगता है मुनाजरा डी एंड हो चुका है। ठीक है जी, तो अब बाद में डींगे मारना जब मैं चला जाऊंगा ना यहाँ से, और वैसे भी रात काफ़ी हो गई है, मैं सो जाऊंगा, तो बाद में आना। हाँ जी, आके तो डींगे मारनी शुरू कर देना। तो बहरहाल इसको अभी मैं वीडियो बना के अपलोड करता हूँ, दुनिया को बताता हूँ आप लोगों का चेहरा, कि आपका चेहरा क्या है। ये है वो ख़त्म नबूवत रोड़ा जो डाला होता है आपने। ख़त्म नबूवत पे हम यकीन रखते हैं, ईमान रखते हैं। ये है आपकी ख़त्म नबूवत। तो चले मैं इसको ना जो अपलोड करता हूँ। सारी दुनिया ने देख लिया है, किसी किस्म की कोई बदतमीजी नहीं की। बड़े अहसन तरीके से ये डिबेट हो रही थी, आप दौड़ गए हैं। और ये मैं आपके अपने ग्रुप के अंदर, ये मैं यहाँ पर किसी और मुनाजर को भी दावत देता हूँ। कोई और करना चाहे, कल कोई ये ना कहे नहीं जी मैंने करनी थी डिबेट तो लिहाजा मुझे इजाज़त नहीं मिली, तो मैं इजाज़त देता हूँ। जो भी आना चाहता है आ जाए, सामने आए जी। मौजू फिर क्यों बदला था आपने? जब मौजू नहीं था ख़त्म नबूवत पे आप डींगे तो बड़ी मार रहे थे। हर मुनाजरे के बाद आप शुरू हो जाती हैं मुझसे मुनाजरा करें।
जब मुनाजरा होता है इस ग्रुप के अंदर मैं आपकी सुनता रहता हूं, जो आप कुछ हाँकते रहते हैं, मुझसे मुनाजरा करें, और जो जनाब आप लोगों को सवाल करता है तो उसको जो ना ब्लॉक कर देते हैं आप लोग। अजीब ड्रामा शुरू किया हुआ है आप लोगों ने भाई, आप लोगों, और उस पर पाबंदियां इतनी लगानी है, ये कहना है, ये नहीं कहना, ये कहना है, ये नहीं कहना, ये कहना है, ये नहीं कहना। और भाई मौजू अभी खत्म नबूवत का था, आपने बीच में मिर्जई और कादियानी के लफ्ज को मौजू बना के बात शुरू कर दी है। जब मैंने उसके ऊपर आपको पकड़ा है तो आप कहते हैं मेरा ये मौजू नहीं है। और किसी एक जगह पर तो बैठे मियाँ, आप किसी एक जगह पर तो बैठे, एक जगह पे खड़े तो हो जाएं। ये करना है मैंने, ये नहीं करना, ये नहीं, मैं पाबंद नहीं, मैं अब पाबंदी पर आ गए हैं आप। मुझे एक सवाल का जवाब तो दें। आपने कहा मैं मर्जई नहीं हूं, मुझे मर्जई ना कहें। क्यों ना कहें भाई? आपके काबिरीन अपने आप को मर्जई कहते रहे हैं, क्यों ना कहें? उसकी वजह भी तो बताएं कम से कम। ये अजीब बात है भाई, आपसे सवाल होता है, नहीं ये मेरा मौजू नहीं है, ये इसका जवाब नहीं देना मैंने। और भाई आपकी किताब से हम एक सवाल कायम कर रहे हैं, उसका जवाब तो दें कम से कम। जी दोस्तों, ये दूसरा क्लिप था और ये पहला क्लिप अपलोड हो चुका है। इंशाल्लाह तीसरा क्लिप भी हम बना के अपलोड करते हैं। आपसे गुजारिश है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक किया करें, शेयर किया करें, आप अपनी कीमती राय लाजमी दिया करें। और आगे बहुत कुछ है, बहुत आपके इल्म में इजाफा होगा। ये मुनाजरा बड़ा दिलचस्प है। एक मुरब्बी यहाँ से भाग जाता है, फिर दूसरा आता है, दूसरा भी भाग जाता है, फिर तीसरा आता है। मौजू पे बात कोई भी नहीं करता। एक मुरब्बी दूसरे का दिफा करता है, दूसरा तीसरे का करता है। तो इस किस्म का ये ड्रामा इस एक डिबेट के अंदर हुआ है। तो आप देखते रहिएगा। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह।